Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nazreen, assalamu alaikum. I am Najib Ahmed Najib. I am your guest. Ibn Majah's hadith number 432 is Nabi Kareem sallallahu alaihi wasallam has said, "Bakriyan pala karo, isme barkat hi barkat hai." Bakri palan se mutalliq aam malumat aap tak pahunchane ki gharz se ye video taiyar kiya gaya hai. Zahiruddin sahab ne hukumat ہند کے ادارے سنٹرل انسٹیٹیوٹ فار ریسرچ آن گوٹس کی جانب سے منعقدہ تربیتی پروگرام میں حصہ لیا اور کامیابی حاصل کی. جناب ظہیر الدین اس میدان کے ماہر ہیں. انہوں نے ماسٹرز کی ڈگری حاصل کی اور محکمہ امداد باہمی یعنی کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ میں اسسٹنٹ رجسٹرار کی حیثیت سے لگ بھگ 40 سال خدمات انجام دی. دنیا میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو دوسروں کے مفاد کو پیش نظر رکھتے ہیں. ان کی زندگی کا یہ مقصد ہوتا ہے کہ ان کے ذریعے کسی اور کو فائدہ پہنچ جائے. اسی جذبے کے تحت خدمت خلق کو اپنا ٹارگٹ بناتے ہوئے ظہیر الدین صاحب نے اس کام کا آغاز کیا اور ماشاءاللہ اب تک 155 ویڈیوز مختلف زبانوں میں آپ نے اپلوڈ کیے جو دنیا بھر میں دیکھے جاتے ہیں. بھیڑ اور بکری پالن سے متعلق فیڈریشن میں حاصل کیے گئے تجربے کو عوام الناس میں عام کرنے کی غرض سے انہوں نے کام کرنا شروع کیا. اس سے متعلق جملہ 155 ویڈیوز آپ نے تیار کیے جو یوٹیوب پر مقبول ہیں. ان معلومات کی بنیاد پر سینکڑوں لوگوں نے بھیڑ بکری پالن کے میدان میں کام کرنا شروع کیا اور سب کے سب مطمئن اور کامیاب ہیں. جناب ظہیر الدین کے اس بے مثال کارنامے کو صحافت نے ہاتھوں ہاتھ لیا اور مختلف اخبارات اور رسائل میں اس کام کے چرچے ہونے لگے. آپ تمام سے گزارش ہے کہ اطمینان سے پوری دلچسپی کے ساتھ یہ ویڈیوز دیکھیں اور اس سے مکمل استفادہ کریں. السلام علیکم.